السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. هم قسمك حمد وثناء بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و صفات ہے، بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، 2/10/2020 کے اس بے اجماع میں جس موضوع کے تحت میں آپ سے گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں وہ موضوع ہے معاشرت. موضوع بے حد اہم ہے. اس مختصر سے وقت میں اس کے جوانب و اطراف کا احاطہ کرنا ممکن ہی نہیں بلکہ محال ہے، مگر پھر بھی اللہ رب العالمین سے توفیق طلب کرتے ہوئے چند باتیں آپ کے گوشے گزار کرنا چاہ رہا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ اسلام یہ پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام ہے: ایمانیات، عبادات، اخلاقیات، معاملات اور معاشرت. آج کے اس خطبہ جمعہ میں اسلام کے اس پانچویں شعبے پر ہم گفتگو کرنا چاہیں گے. اللہ تعالی نے انسانوں کی فطرت اس طرح بنائی ہے کہ وہ تنہا زندگی نہیں گزار سکتا، اور نہ ہی اسلام میں اسے تنہا زندگی گزارنے کی اجازت دی گئی. کہ لوگ سماج سے کٹ کر کے، معاشرے سے الگ ہو کر کے، رشیوں اور منیوں کی طرح پہاڑوں میں نکل جائیں، جنگلوں میں نکل جائیں اور وہاں کھانے تنہا زندگی گزاریں، اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا. بلکہ سماج میں رہ کر کے اسلام پر عمل کرنے کے لیے اسلام کہتا ہے کہ سماج میں رہ کر کے آپ اسلام پر عمل کرو. اب جب آدمی سماج میں رہے گا، سوسائٹی کے اندر رہے گا، تو ظاہر سی بات ہے اس کا لوگوں سے واسطہ پڑے گا. وہ کبھی باپ سے ملے گا، کبھی ماں سے ملاقات کرے گا، کبھی دوست و احباب سے ملاقات کرے گا، کبھی کاروبار کرنے والوں سے ملے گا. تو جب لوگوں سے ملے گا، ملتے وقت اس کا واسطہ پڑتے وقت اس کا جو بیہیویئر ہوگا، اس کا جو رویہ ہوگا، اسی رویے کو معاشرت کہتے ہیں. معاشرت کو سمجھ لینے کے بعد آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح ہے: وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لما صور اللہ آدم فی الجنہ ترکہ ما شاء اللہ ان یترک فجعل ابلیس یطیب به ینظر ما هو فلما راه وجهه عرف انه خلق قلبا لا يقبل. رواه مسلم في كتاب البر والسنه والاداب. امام مسلم رحمه الله عليه اس حديث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب میں کے اندر لائے. رافی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما صور اللہ آدم فی الجنہ، کہ جب اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی صورت گری کی، صورت گری کا مطلب ان کا مجسمہ بنایا، پتلا بنایا، اور پتلا بنا کر کے جنت میں پھینکا کر دیا. ابھی روح نہیں پھونکی، ایسے ہی پتلا بنا کر کے جنت میں چھوڑ دیا. فجعل ابلیس یطیب به، ابلیس آیا اور اس پتلے کے ارد گرد چکر لگانے لگا، گھومنے لگا. ینظر ما ہوا، یہ دیکھنے کے لیے کیا ہے، اللہ نے کیا چیز بنانی چاہیے. فلما راہ وجهه، جب اس کی سمجھ میں نہیں آیا کیا چیز ہے یہ، تو اس نے اس کو ایسے بجایا بجایا عرف انہ خلق قلب اللہ تبارک،
اللہ نے ایسی مخلوق بنانی چاہیے جو اندر سب کو اکلی ہے. آج دیکھو معمولی معمولی اس بات پر لوگ آستی چڑھانے لگتے ہیں, مارنے اور مرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں. بیٹا باپ کو جھڑک دیتا ہے, ماں کو اور بول کر دیتا ہے, اس لیے کہ باپ اس کے مزاج کے خلاف ہوتی ہے. شیطان انسانوں کی فکر کو سمجھ گیا تھا, وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ کل نقل پر اللہ ایسی مخلوق بنا رہا ہے جو اپنے اوپر قابو نہیں رکھ سکتی, اپنے اوپر حدیث میں بھائی مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دل دلائی. اس حدیث سے بہت ساری باتیں معلوم ہوئی. پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ ہمارے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی جنت میں لائے گئے, ہم بس جنت میں رہنے والے ہیں. آج لوگ اپنی نسبت نجانے کہاں کہاں کرتے ہیں. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا بنایا, روح بعد میں ٹوٹی. اور تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ شیطان نے جنت میں آتا جاتا تھا, شیطان کا جنت میں جانا ممنوع نہیں تھا. اور چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ انسان کی فطرت اس طرح بنائی گئی ہے کہ اندر سے کھوکھلا ہے. آدمی کو اپنے آپ کے اوپر قابو رکھنا چاہیے, کنٹرول رکھنا چاہیے. اور ایک آخری بات یہ معلوم ہوئی کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا تو پھر انہیں تنہا جنت میں نہیں چھوڑا, بلکہ ان کے ساتھ ان کی زندگی گزر ان کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے ان کے ایک ساتھی بنایا. ساتھی کیسے بنایا؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں. حدیث کس طرح ہے؟ وعن نبی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره واستوصوا بالنساء خيرا فانهن خلقن من دليل وان اعظم شيء في الدليل على فإن ذهب تطيعه كسرته وإن تركه لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا رواه البخاري في كتاب النكاح. إمام البخاري رحمه الله عليه حديث پاک کو ایسے ہی کتاب النكاح میں سنائے رافی حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے, من کان یؤمن بالله واليوم الآخر, جو شخص اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے, اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کو تکلیف نہ دے, اپنے پڑوسی کو اذیت اور مسلسل کر کے. یہ بات جان لینا ضروری ہے کہ پڑوسی تین طرح کے ہوتے ہیں, تین قسم کے ہوتے ہیں. ایک پڑوسی غیر مسلم ہوتا ہے, اس کا ایک حق بنتا ہے حق جواب, پڑوسی ہونے کا حق. اگر وہ مسلم ہے تو اس کا دو حق بنتا ہے, حق جواب اور حق اسلام سے معاف ہونے کا. اور اگر وہ رشتے دار ہے تو اس کا تین حق بنتا ہے, حق جواب, حق اسلام اور حق برابر. آج ہمارے سماج کا, ہمارے معاشرے کا علم یہ ہے کہ آج ہم اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دینے میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے. صبح صبح چائے کی ہوٹلوں میں مرد حضرات جب تک اپنے پڑوسیوں کی برائی نہ کر لیں, ان پر لان تان نہ کر لیں, اور ہمارے گھر کی عورتیں جب تک صبح صبح اپنے پڑوسیوں سے لڑ نہ لیں, ان کی چغلی نہ کر لیں, ان کی برائی ان کی غیبت نہ کر لیں, تب تک ان کا ناشتہ حاصل نہیں ہوتا ہے. یہ ہمارے سماج کا بہت بڑا نیا ہے. آج ہمارے سماج میں لوگ ایک دوسروں کو اور خاص طور سے پڑوسی کو پریشان کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے. پڑوسی پریشان ہے, پڑوسی کے گھر کے اندر اس کی جوان بیٹی بیٹھی ہوئی ہے, غربت کی وجہ سے اس کی شادی نہیں ہو رہی ہے, وہ پہاڑ جیسی جوانی صبر و استقلال کے ساتھ گزار رہی ہے اور اپنی حالت زار پر آنسو بہاتی ہوئی رب سے یہ فریاد کرتی ہے کہ اے میرے مولا ضبط کرتی ہوں اور سماج کے باثر لوگ سینک ہزار ان کو اپنے پڑوسیوں کی یا سماج کی غریب طبقے کا کوئی خیال نہیں. شاعر کہتا ہے کہ پڑوسی چار دن سے پڑوسی ہے بھوکا پڑا, چار دن سے پڑوسی ہے بھوکا پڑا, سینک صاحب دوبارہ مدینے چلے. سینک صاحب کو تو بس مدینے جانے کی دھن سوا رہتی ہے, پڑوسی کس حال میں ہے, اس کا کاروبار بند ہے, ان کو اس سے کوئی مطلب نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جاره, جو شخص اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اس کا مطلب کہ جو لوگ پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, جس شخص سے اور جس انسان اس کا پڑوسی محفوظ نہیں ہے, وہ تو حقیقت اللہ اور یوم آخر پر ایمان نہیں.
آپ نے دوسری بات بیان فرمائی وَسْتَوْسُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا کہ سنو اپنے عورتوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا اچھا سلوک کرنا عورتوں کے ساتھ اپنی بیویوں کے ساتھ جی اس بات کو مزید پروف کرنے کے ایک اور حدیث حدیث کس طرح ہے وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر کلامہ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم رواہ ابن ماجہ فی کتاب الجنائز امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ وسلم اس کو ایسے ہی کتاب الجنائز کے اندر لائے باقی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری وقت میں اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے پہلے جب آپ کا انتقال ہونے والا تھا اس وقت آپ کی باتیں فرمائی اور ظاہر ہے جب آدمی مرنے والا ہوتا ہے تو بہت اہم باتیں بیان کرتا ہے دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اس امت کے بارے میں کتنی فکر اور کتنا خیال تھا کہ دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور اپنی امت کو نصیحت کرتے ہوئے جا رہے ہیں کہ اے میری امت کے لوگوں سنو الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم دیکھو نماز قائم کرتے رہنا نماز کو نہیں چھوڑنا آج امت اتنی نکل چکی ہے بدماش ہو چکی ہے اس کو نماز کا ذرا بھی خیال نہیں ہے آج ہمارا کوئی قریبی مرتا ہے کوئی رشتے دار جو مرنے والا ہوتا کیا بولتا ہے ارے بلاؤ میرے بھائیوں کو بلاؤ میرے بچوں کو بلاؤ میری بیٹیوں کو بلاؤ میرے بڑا بڑا رشتے داروں کو بلاؤ میں سوچی اس کو دیکھ کر اس کا دیدار کر لوں اپنی جائیداد کے بارے میں اپنی پراپرٹی کے بارے میں اپنے تمام بینک بیلنس کے بارے میں بتا دوں مگر نبی کا حال یہ ہے کہ دنیا سے رخصت ہو رہے اور ان کی امت کی اتنی فکر تھی اتنا خیال تھا کہ کہہ رہے کہ میری امت کے لوگوں سے نماز سے جڑے رہنا کبھی نماز کو نہیں چھوڑنا اس لیے کہ نماز کے انسان کو اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑ دیتی ہے اور جو شخص نماز سے کو چھوڑ دیتا ہے تو حقیقت اللہ سے کٹ جاتا ہے اور جب اللہ سے وہ کٹ جائے گا تو پھر اس کی زندگی میں کبھی بھی چین و سکون اور اتار نہیں ہو سکتا بات نوٹ کر لیجیے آپ نے فرمایا السلام علیہ کہتے ہیں بات کیا ہے ان کے لوگوں دیکھو نماز کو قائم کرتے رہنا اور اپنی بیویوں کا خاص بیویوں کا خاص خیال رکھنا آج عورتوں کے تعلق سے ہمارے سماج میں اچھا سلوک نہیں ہو رہا ان کے ساتھ ہر وہ ناجائز سلوک کر رہے ہیں جو قرآن و سنت کے سراسر خلاف میں کہتا ہوں کہ اگر تم واقعی مرد ہو تمہارے اندر اتنی صلاحیت اور اتنا ہنر ہے تو تم اپنے مزاج کے مطابق اپنی عورتوں کو اٹھا لو اور اگر نہیں تو پھر اپنے آپ کو اپنی بیویوں کے مزاج کے مطابق اٹھا لو یہی دو طریقے ہیں زندگی کے مارنا صدوں کو کرنا برا سلوک کرنا یہ مسائل کا حل نہیں مسائل کا حل سنجیدگی سے کیا جاتا ہے لیکن آج دیکھیے ذرا ذرا سی بات پر عورتوں کی پوری عزت کو تعداد کر دیا جاتا ہے اس کے پورے خاندان کو ٹارگٹ اور نشان بنا دیا جاتا ہے یہ حال ہمارے سماج کے معاشرے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کہتا ہوں ایمان کو اپنی بیویوں کا خاص خیال رکھنا اور ہو سکتا ہے کہ کون خوبصورت نہ ہو ذرا پر کٹی نہ ہو بال کٹے ہوئے سرما لگائے ہوئے آنکھوں میں اور خوشبو لگائے ہوئے پرس کو لٹکائے ہوئے ایک خاص انداز سے چلنے والی نہ ہو سنو یہ مت دیکھنا بلکہ اس کی صورت کو نہیں دیکھنا بلکہ اس کی سیرت کو دیکھنا اس لیے کہ صورت تو چند روز آگے یہ حسن دل ڈھل جانے والی چیز ہے 40 سال کے بعد آپ کے چہرے پہ جھریاں ہو جاتی ہیں جوانی کا نشہ ختم ہو جاتا ہے اور یہ سیرت جو ہے یہ آپ کی زندگی کے آخری عمر تک کام آتا ہے شاید بولتا ہے حسن صورت چند روزہ حسن سیرت مستقل حسن صورت چند روزہ حسن سیرت مستقل اس سے خوش ہوتی ہیں آنکھیں اس سے خوش ہوتا ہے صورت سے حسن سے خوبصورتی سے صرف آنکھیں خوش ہوتی ہیں اور سیرت سے اور حسن سیرت سے دل خوش ہوتا ہے اور آدمی اپنی آخری
سانس تک اس کے حسنِ سیرت سے پیدا ہوتا ہے. لہذا بیویوں کے انتخاب میں اور بہوؤں کے انتخاب میں ایسے لڑکی کا انتخاب کرو تو حسنِ سیرت کی حامل ہو, اچھی کردار اچھے کریکٹر کی حامل ہو, اور اگر خوبصورتی بھی مل جائے دلداری بھی مل جائے تو دونوں حالات میں بہت بات اچھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا پیغام ہے تم اپنی بیویوں کا خاص خیال کرتے رہو. بھائیوں سے اس پر ہم اور نبی کہاں پر آپ ہو سکتے ہیں. فقال احدہم تو ان میں سے ایک نے کہا
انی اصلی اللیل ابدا، میں رات بھر نماز پڑھ رہا ہوں اور کبھی سوؤں گا نہیں، دوسرے نے کہا میں آسوم دیکھ رہا، میں زندگی بھر روزے رکھوں گا اور کبھی انفاق نہیں کروں گا، وقال الاخر انا اعتزل النساء فلا اتزوج، میں کنوارہ ہی رہوں گا کبھی شادی ہی نہیں کروں گا، لڑکیوں سے عورتوں سے الگ تھلگ ہو کر کے زندگی گزاروں گا، فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تینوں کے پاس آئے، دیکھو سماج کا ایک اہم نقطہ یہ ملا کہ جب سماج کے تعلق سے کوئی بات آپ کے کانوں سے ٹکرائے، کوئی آپ کے خلاف کو کچھ کہے، کچھ نام دام کرے، برا کہے، کوئی ایسی بات کرے تو آپ کو ناگوار لگے تو آپ فوراً اس پر ایکشن لو دیجیے، دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج آپ کی بیویاں آپ سے ان تینوں کے بارے میں بتا رہی ہیں اور آپ فوراً ایکشن لے رہے ہیں، آپ چل کر کے خود چل کر کے ان کے پاس آ گئے بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ چل کر کے خود ان تینوں کے پاس آئے اور کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا، تم تینوں میں ایسی اور ایسی باتیں کہی ہیں کہ میں ہمیشہ رات بھر نماز پڑھتا رہوں گا، میں زندگی بھر روزے رکھتا رہوں گا، میں کبھی شادی نہیں کروں گا، تم تینوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں، جب ان تینوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم تینوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں، آپ نے فرمایا اگر والله انی لا اخشاکم باللہ و اخافکم، سنو میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور تم میں سب سے زیادہ متقی ہوں، لیکن اصول روکتے ہوں، لیکن میں روزے بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، وہ اصلی اور رات میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، وہ تزوج النساء اور عورتوں سے شادیاں بھی کرتا ہوں اور تم تو دو چار کرتے ہو، میں تو کیا نہیں جانا کرتا، فمن رضی من سنتی فلی سنتی، تو جو شخص میری سنت سے اعراض کرے گا اس سے معلوم یہ ہوا کہ جو طاقت رکھنے کے باوجود شادی نہیں کرتا یا شادی نہیں کرے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وعید ہے کہ وہ غصے نہیں ہے، فمن رضی من سنتی فلی سنتی، جو میری سنت سے اعراض کرے گا غصے نہیں ہے، شادی نہ کرنے والا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے پر نہیں ہے، اور آپ نے اس کے تعلق سے یہ وعید سنائی ہے کہ ایسا شخص غصے میں نہیں، اور جو رسول سے نہیں، جو رسول کا نہیں وہ کہیں کا نہیں، کسی کا نہیں نہ اللہ کا نہیں، لہذا آدمی اگر مکمل مکمل آدمی بننا چاہتے ہو، مکمل ایمان والے بننا چاہتے ہو تو شادیاں کرو، اور صرف ایک پوائنٹ کو مت کرو، میں اتنا بلا کر رہا ہوں، دونوں شادیاں کرو، تین دن کرو، چار کرو، سماج کی وہ بیوائیں ہماری مائیں اور بہنیں جن کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، جو متعلقہ ہو چکی ہیں وہ کہاں جائیں گی، لیکن بہت بڑا نہیں ہے ہمارے سماج کا، لوگ پوری زندگی ایک بیوی میں گزار کر کے اتفاق کرتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا، پورے صحابہ کرام کی کوئی تاریخ بنا کر کے دیکھو کہ کوئی صحابی صرف ایک بیوی پر اتفاق کیا ہو، مجھے ذرا دکھا کر کے بتاؤ، تاریخ میں اور حدیث میں صرف دو نامے سے آتے ہیں، دو صحابی کے نامے سے آتے ہیں جنہوں نے صرف ایک بیوی پر اتفاق کیا، بقیہ جتنے صحابہ کرام ہوتے ہیں کسی کے پاس تین ہے، کسی کے پاس چار ہے، کسی نے آن آن دونوں کی ہے، یہ پہلی بیویوں کے اتفاق کے بعد بڑے وقت صرف چار ہی رکھ سکتے ہیں، لیکن آج پورے برس کا دین ہے ہندوستان پاکستان کا کر دیتے ہیں لوگ صرف ایک بیوی پر اتفاق کیے اور اس کو بھی نہیں سنبھال پا رہے، روز آنا گھروں کے اندر لڑائی جھگڑے ہو گئے، لہٰذا آپ بھی خیال کرو گے سماج کے ان یتیموں کے ان بیواؤں کے بے قصوں اور بے سہاروں کے، اس کا بوجھ کون اٹھائے گا، ظاہر ہے کہ وہ پھر غلط راستے پر اپنائیں گے، وہ غلط راستے پہ اپنا کریں گے، اپنا پیٹ جب پیٹ میں بھوک لگتی ہے آگ لگتی ہے تو آدمی کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے، لہذا شادیاں کرو، شادیوں کو فروغ دو، دو کرو، تین دن کرو، اس کو لانے کی کام کیے، اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی عورتوں کے تعلق سے اچھا سلوک کرو، اچھا کام کرو، اب آدم علیہ السلام جنت میں کھڑے ہو گئے، ان کی بیوی ان کی پسلی سے پیدا کر دی گئی ہیں، شیطان کو تو پہلے سے پتا تھا کہ اندر سے کھوکھلے ہیں، آیا اور پہنا کر کے جنت سے نکلوا دیا، صرف ایک غلطی کی وجہ سے شیطان نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو جنت سے دنیا کی طرف پھینک دیا، ایک غلطی کی وجہ سے
ونسيت أن الله أخرج آدم منها إلى الدنيا فسبح معي. شاعر کہتا ہے کہ تم کیا یہ بھول گئے کہ تمہارے ماں باپ کو صرف ایک غلطی کی وجہ سے جنت سے نکالا گیا اور تم غلطیوں پہ غلطی کرتے جا رہے ہو. بعض لوگ اس بات کرتے ہیں کہ جنت میں حضرت آدم اور ابا کا نکاح کرنا پڑے. نکاح پڑھانے کی ضرورت وہاں ہوتی ہے, گواہوں کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں یہ خطرہ ہو کہ آدمی کچھ گڑبڑی کر سکتا ہے. جب اللہ تعالی نے طے کیا کہ اے آدم یا تمہاری بیوی تو اللہ ہمارا طے دینا یہی کافی ہے. دلیل دو, اللہ نے فرمایا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, کہ اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو, جہاں جاؤ جاؤ کھاؤ پیو بس شرے محمد کا پینا اس کا پلے گا. تو جب اللہ نے کہہ دیا کہ اے آدم تمہاری بیوی اللہ پر کہہ دینا ہی کافی ہے, اس کے لیے کسی مولوی کے ذریعہ نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں. قرآن میں ہر سوال کا جواب ہے. ایک شخص سے کسی نے کہا کہ تم دعویٰ کرتے ہو تو قرآن میں ہر سوال کا جواب موجود ہے. اس نے کہا ہے کہ تم سے ایک سوال کرتا ہوں, تم ذرا اس کا جواب قرآن کریم سے دو نہ پوچھو. کہنے لگا کہ آج مارکیٹ کے اندر پیاز کی قیمت کتنی ہے, مجھے قرآن کریم سے جواب چاہیے. مارکیٹ کے اندر پیاز کی کیا قیمت ہے اس کا مجھے جواب قرآن کریم سے دو. اس صاحب نے مارکیٹ سے بروکر کو بلایا, پیاز بیچنے والے کو بلایا اور پوچھا کہ پیاز کی قیمت کتنی ہے. اس نے کہا 25 روپے کلو. اس آدمی نے کہا کہ آج مارکیٹ کے اندر 25 روپے کلو پیاز ہے. وہ آدمی کہنے لگا مجھے قرآن سے جواب چاہیے, میں نے تھوڑی کہا تھا کہ تم بروکر کو بلا کر پوچھو کہ پیاز کی قیمت کتنی ہے پھر مجھے بتاؤ. اس آدمی کو آدمی کہنے لگا کہ میں قرآن ہی کو تم کو بتا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا بس اہلو اہل ذکر ان کو تم بات نہ ہو, جس بات کا تمہیں علم نہ ہو اسے جاننے والوں سے پوچھ لو. جہاں تک مجھے اس بات کا علم نہیں تو میں نے جاننے والوں سے پوچھ لو. قرآن کریم میں ہر سوال کا جواب موجود ہے. عورتوں کے ساتھ اچھا معاملہ ہے. آج ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں, ہم خود نہیں پوچھتے, ہم شرک نہیں کرتے, ہم بدعت میں ملوث نہیں ہیں, ہمارے پاس نماز ہے, ہمارے پاس روزے ہیں, ہمارے پاس زکات سب کچھ ہے اور ہم جنت میں یوں ہی چلے جائیں. غلط سوچ ہے. آپ کی توحید آپ کی بخشش نہیں کروا سکتی, آپ کے روزے آپ کی نمازیں آپ کے کام نہیں آ سکتی, آپ کے صدقات و خیرات ہو سکتا ہے آپ کو جنت میں داخل نہیں کروا سکتی جب تک کہ آپ کی معاشرت صحیح نہ ہو. اگر آپ کی معاشرت صحیح نہیں ہے توحید نماز روزے آپ کو کوئی کام نہیں. دلیل دو, دلیل یہ ہے صفا وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتدرون من يفلس؟ قال من لا درهم له ولا متاع. قال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه ياتي وقد شتم هذا وقدم هذا واكل مال هذا وسبق دم هذا وظلم هذا فيعمى هذا من حسناته وهذا من حسناته فان فنيت حسناته اخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم في كتاب من الوسيلة بن عدد. امام مسلم رحمه الله عليه سعيد سعيد سفاق کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب بن عدد لائے راوی حضرت بغیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام سے ایک سوال کیا, کہہ رہے صحابہ اکرام بتاؤ میں ہی مفلس, مفلس کون ہے؟ تو صحابہ اکرام نے کہا المفلس من لا درہم له ولا متاع, جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو, ساز و سامان نہ ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ میں ارے میں دنیا کے غریب کی دنیا کے مفلس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں تو آخرت کے مفلس کی بات کر رہا ہوں کہ آخرت میں سب سے بڑا مفلس اور سب سے بڑا فقیر ہوں. صحابہ کرام نے کہا اللہ اور رسول ہو گئے, اے اللہ کے رسول اللہ اور اس کے رسول ڈالا جائے. تو آپ نے فرمایا ان نے مفلس ابھی امت کی آتی ہے بندیا کر کی بسلا وزکات وصیام, میری امت کا مفلس قیامت کے دن بہت ساری نماز لے کر کے آئے گا, بہت سارے روزے لے کر کے آئے گا, بہت ساری صدقات و زکات و خیرات لے کر کے آئے گا. توحید کا حدیث میں توحید کا ذکر نہیں ہے, لیکن نماز روزے حج صدقات و زکات یہ
قبولی لہذا توحید اس حدیث کے اندر پہلے سے موجود ہے اگر آپ کی توحید نہیں ہے آپ کی نمازیں قبول نہیں ہیں لہذا وہ توحید میں لے کر کے آئے گا نمازیں ساری کی چلے کر کے آئے گا وہ یہ تذکرہ نہ تھا کسی کو گالی لے کر کے آیا تھا اللہ آج نوجوان طبقہ خاص طور سے اپنے دوستوں سے جب بات کرتا تو گالی لے کر کے بات گالی اس سے بات کرتا ہے ویا دن پرشت نہ آتا اور نوجوان تو نوجوان بڑے بزرگ لوگ بھی اپنی بزرگی کا خیال نہیں کرتے اپنی بزرگی کا بھی موقع ہے ہاتھ کر وہ بھی ٹانگ دیتے یا دن پرشت نہ آتا کسی کو گالی نہیں ہوگی وقال بہادا کسی پر الزام لگایا ہوا آج بہت سارے مرد ہمارے معاشرے کا بھی ہے بہت سارے مرد اپنے آپ کو اور دوسرے کی محبت کو احساس کر سکتے ہیں اور بہت ساری عورتیں بہت سارے مردوں پر تہمت و الزام لگا کے رہتی ہیں کہ ہمارے سماج کو اخبار کیا ہے وقت الزام تراشی کرنے والے نماز ہی نہیں ہے وہ ساری چیزیں ہیں لیکن گالیاں کیوں کہ نام عمل میں ہیں الزام مل کے نام عمل میں ہیں یاد رکھو دنیا کے اندر اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو ورنہ کل قیامت کے دن تمہیں اپنی زبان تعلق سے باز پوچھ لی جائے گی میں اس کا جواب دینا پڑے گا اللہ دوست اور وہاں پہ کوئی سی بات نہیں آپ کے مال آپ کی دولت آپ کا عہدہ آپ کی سو آپ کا سوچ بہت کچھ کام نہیں آئے گا وہاں کا مال ہے نماز بھی لے کر کے آ رہا ہے روزے بھی لے کر کے آ رہا ہے توحید بھی لے کر کے آ رہا ہے لیکن کسی کا مال کھایا ہوگا آج معاشرے میں ایک طبقہ ایسا بھی رہتا ہے جو یتیموں کے کمزور لوگوں کے مال کو ہر دیتے ہیں دبا لیتے ہیں اور لوگوں کو پتا نہیں چلتا ہے واقعہ مال کھا رہا تو مال کھا کر کے آیا ہو یتیموں کا مال کھایا ہوگا اپنے مسلمان بھائی کا مال کھایا ہوگا اپنے پڑوسی کا مال ہر دیا ہوگا دوسروں کی زمین و جائیداد کو نشانہ بنایا وہاں کے رمال ہے وہ سب کا دن ہے کسی کو مڑ کر کے آیا ہوگا وہ غلط حالت کسی پر ناجائز ظلم کر کے آیا ہوگا کسی کو ناجائز طریقے سے پھاڑ کر کے آیا ہوگا پھر بیوڑ کا ہر خسایا وہ ہر خسایا پھر اس نے اس کے ساتھ جس جس کے ساتھ ایسا کیا ہوگا اس آدمی کی تمام نیکیاں اس مظلوم کو دے دی جائیں گی اس ظالم کی تمام نیکیاں اس مظلوم کو دے دی جائیں گی پھر اس کا نام اس کے روزے اس کا کوئی کام نہیں آ سکیں گے اور اگر اس ظالم کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو اس مظلوم کے گناہ اس کی غلطیاں اس کے برے اعمال اس ظالم کے اوپر لا دی جائیں گے بطور یہاں پھر نام یہاں تک اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا یہ مسلم شریف کی روایت ہے اٹھاؤ مسلم اور دیکھو کتاب الفقہ کے اندر یہ روایت صحیح ہے ویسی موجود ہے کہاں گئی آپ کی نماز کہاں گئے آپ کا تو آپ کی توحید کہاں گئے آپ کا روزہ کہاں گئے آپ کا صدقہ و زکات دینا ساری کی ساری ہزار منصوبہ ہو جائیں گے اس لیے معاشرت کو اپنے صحیح کرو اپنی معاشرت کے اصلاح کرو اس حدیث سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسلام کے اندر معاشرت کے کتنی اہمیت ہے آج بہت سارے لوگ بہت ساری چیزوں پر زور دیتے ہیں اور معاشرے پر زور نہیں دیتے اور معاشرے کو صحیح بنانے کے لیے کوئی مستحکم اور مضبوط قدم نہیں اٹھاتے وہ تجارت نہیں دیتا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک سمجھ اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولاصحاب المسلمین واستغفروه انه هو الغفور